مہمان خصوصی جو اسپیشلی میلان سے تشریف لائے ڈاکٹر سجن القاری الحافظ علامہ سید مقتدر مظہر شاہ صاحب ہمارے سامنے تشریف فرما ہے. ابھی میں ان کو دعوت خطاب دوں گا لیکن ان کی آمد سے پہلے زوردار نعرہ لگائیے گا تاکہ محفل کا ذوق بن سکے. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، سیدی مرشدی، سیدی مرشدی، غلام ہے غلام ہے، غلامی رسول میں جہاں عشق مصطفیٰ. علامہ ڈاکٹر مقتدر مظہر صاحب، الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. قال اللہ تبارک وتعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ أَيَّامًا مَعْدُودَاتٍ. وقال عز وجل أيضا في مقام آخر، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. قال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم، من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال عز وجل أيضا، وقال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم، من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث القدسي، الصوم لي وأنا أجزى به، أو كما قال جل وعلا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے، نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے، نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے، نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے. نصیب کیسا بھی ہو اپنا، نصیب کیسا بھی ہو اپنا، نام نصیب کیسا بھی ہو اپنا، واسطہ احمد کا دے کر تو دیکھے. نصیب کیسا ہو اپنا، واسطہ محمد کا دے کر تو دیکھے، خدا سے جو بھی مانگو وہ سب کچھ ملتا ہے، سبحان اللہ، خدا سے جو کچھ مانگو وہ سب کچھ ملتا ہے. نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے. قابل سر احترام و تعظیم معزز محترم
جناب ڈاکٹر عثمان غنی صاحب محتمم مدرسہ عربیہ کچیناتو، قابل قدر محترم جناب عتیق چودھری عتیق کھٹانہ صاحب آج کے اس محفل میں تشریف فرما، معزز قرائے کرام، نعت خوان حضرات، سامعین کرام، بزرگوں، نوجوان دوستو، پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. اللہ جل جلالہ عما نوالہ کا بے انتہا لطف و کرم و احسان عظیم ہوا کہ اللہ جل جلالہ عما نوالہ نے مجھ گناہگار اور آپ تمام کی زندگی میں ایک مرتبہ پھر رمضان المبارک کی مبارک سعادت عطا فرمائی. یہ نصیب کی بات ہے. حدیث مبارکہ ہے، بخاری شریف کی روایت ہے، دو جہاں کے والی، دو جہاں کے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر میری امت کو یہ پتہ چل جائے کہ رمضان کس چیز کا نام ہے، رمضان میں کیا ہوتا ہے، رمضان میں کیا میراث تقسیم ہوتی ہے، تب فرمایا کہ میری امت یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے درخواست کرے اور یہ خواہش رکھے کہ اللہ کہ کاش ساری زندگی رمضان المبارک ہوتا. یہ وہ عظیم مہینہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے دینوں کو سجایا جمعے والے دن سے، نبیوں کو سجایا سید الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور فرشتوں کو سجایا حضرت جبرائیل سے. ویسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مہینوں کو سجایا رمضان المبارک کے مبارک مہینے سے. یہ وہ عظیم مہینہ ہے جس مہینے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت، اللہ کی برکت ہر خاص و عام پر نازل ہوتی رہتی ہے. معزز سامعین کرام، رمضان یہ لفظ ہم زمانے سے سنتے آ رہے ہیں اور اس کا ذکر قرآن کریم میں بھی ہے. میں نے آج سورۃ البقرہ دوسرا پارہ آیت نمبر 183 سے لے کر 185 کی چنات میں نے تلاوت کی. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ شہر رمضان، رمضان کا مہینہ. سب سے پہلے یہ بات جان لیں کہ رمضان کہتے کسے ہیں، رمضان کے معنی کیا ہیں، رمضان کا مفہوم کیا ہے. رمضان نکلا ہے رمضا یرمزو سے، رمضا یرمزو، اور رمضا یرمزو کہتے ہیں کسی بھی چیز کو جلا کر اس کا اثر زائل کر دینا، اس کا نقشہ مٹا دینا، گویا کہ وہ چیز تھی ہی نہیں، جل جانا، راک بن جانا، مسمار ہو جانا، ختم ہو جانا، نام و نبو ختم ہو جانا، اور بلکہ یوں کہہ لیں کہ نیست نابود ہو جانا، اس کا نام ہے رمض، اور رمض سے رمضان ہے. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ رمضان کے اندر کیا چیز جلتی ہے؟ کیا پکوڑے تلنے کے لیے آگ جلتی ہے، یا کوئی اور بریانی یا پلاؤ بنانے کے لیے کچھ اور چیز کا اضافہ ہوتا ہے؟ نہیں، حدیث بارہ میں ارشاد ہوتا ہے، ارشاد ربانی ہے کہ 330 دن، یوں تو 360 دن ہوتے ہیں، 330 دن بندہ جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں کی تکمیل نہیں کرتا، گناہوں میں رہتا ہے، اور رمضان المبارک کی پہلی رات آتی ہے، اپنے گناہوں پر نادم ہوتا ہے، اپنی خالی جھولیوں کو پھیلاتا ہے، اپنی آنکھ کے گوشے کو بھگاتا ہے، اور اپنے رب کے سامنے فریاد کرتا ہے، اور روزہ رہتا ہے، اور روزہ رہ کر
جب پہلے روزی کا کھولنے کا وقت آتا ہے اس کے لب سے دعا نکلتی ہے کہ اے اللہ میرے تمام گناہوں کا معاف فرما. اللہ کے نبی شاہد ہیں, ارشاد فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی رمضان المبارک کے پہلے روزے کے کھولنے سے پہلے پہلے 330 دن کے گناہ کو معاف کر دیتے ہیں اور جلا کر راک کر دیتے ہیں. تین سو تیس دن کے گناہ رمضان المبارک کی آمد کے ساتھ ہی جل جاتے ہیں. اور اس پر ترئیم ایک تو ہے کہ جل جانا, نام و نشان ختم ہو جانا. یہاں نام و نشان تو ختم ہوتا ہے لیکن نام رہے اللہ کا, نشان رہے سرکار کا. یہاں پر تو یہ ہوتا ہے کہ گناہ تو معاف ہو گئے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس گناہوں کی جگہ کو نیکیوں سے پر فرما دیتے ہیں. اس کے خزانے میں کیا کمی ہے؟ ارے وہ اتنا بڑا دینے والا ہے, اتنا بڑا ہے کہ آپ اس دنیا میں آنے سے پہلے دو مرحلوں سے گزر چکے ہیں. اس دنیا میں آپ آئے اس سے پہلے دو مراحل ایسے ہوئے جس سے ہر انسان آج کے زمانے کا اللہ کو ماننے والا اور آج کے زمانے کا اللہ کا منکر ہر کوئی اس مراحل سے گزر کر آتا ہے. سب سے پہلا مرحلہ جو ہم پر آیا تھا جس کو قرآن بیان کرتا ہے کیا, الست بربکم والا عالم ارواح کا, جو اللہ تبارک تعالیٰ سب سے پہلے روحوں کو بنایا تھا, جو روحوں کا مسکن تھا, روحوں کے رہنے کی جگہ تھی, اس کو عالم ارواح کہتے ہیں. اب وہاں پر اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ سے اور ہم سے سارے عالم انسان کے انسانوں سے, صرف مسلمانوں سے نہیں, کافروں سے بھی, یہودیوں سے بھی, نصرانیوں سے بھی, ہندوؤں سے بھی, اللہ کو ماننے والوں سے بھی, اللہ کے منکروں سے بھی, نبی پر ایمان لانے والوں پر بھی اور نبی کے نام پر منکر بھی, تمام سے اللہ نے ایک وعدہ لیا تھا. وہ کیا سوال تھا؟ اللہ نے کہا تھا کہ الست بربکم, کہ کیا میں تمہارا رب ہوں, کیا میں تمہارا رب ہوں. وہاں سوال یہ نہیں کیا کہ کیا میں تمہارا اللہ ہوں, کیا میں رحمان نہیں, کیا میں رحیم نہیں, وہاں سوال ہوا کہ کیا میں تمہارا رب ہوں. الست بربکم, علماء اکرام یہ فرماتے ہیں یہ جو رب کے معنی ہے نا, رب, رب کسے کہتے ہیں؟ اس رب کے معنی یہ ہیں کہ بچے کی اس دنیا میں پیدائش سے لے کر اس دنیا سے مرنے تک کے جتنے مراحل اور جتنے اس کے مسائل آتے ہیں وہ تمام مراحل اور مسائل کا حل اللہ نے اپنے رب کے اندر چھپا رکھا ہے. سبحان اللہ, اس لیے اللہ نے اپنے آپ کو رب منوایا. ہم نے کہا تھا کہ بلا آپ ہی ہمارا رب ہے. اس کے بعد دوسرا مرحلہ آیا تھا. اچھا رب کسے کہتے ہیں؟ پالنے والے کو, پالنہار. اس کو کہتے ہیں پالنے والے, پالنہار کو رب کہتے ہیں. اب اللہ نے کہا کہ دیکھو عالم اروا میں تم مجھے سن رہے ہو, میں تمہیں دیکھ رہا ہوں اور تم میرے سامنے اقرار کر رہے ہو اور قرآن ریکارڈ کر رہا ہے کہ الست بربکم کے جواب میں تم نے بلا کہا کہ ہاں ہاں تو ہی ہمارا رب ہے کہا. تو اب میرا تمہیں دنیا میں بھیجنے سے پہلے میرے اپنے رب کو پروف کرنا ہے ایک چھوٹی سی نشان کے طور پر. وہ کیا؟ ابھی دنیا میں نہیں آئے, عالم ارواح سے نکل کے اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے ہمیں اپنی ماں کے پیٹ میں منتقل کیا. کہاں منتقل کیا؟ ماں کی پیٹ میں. میں ایک ڈاکٹر ہوں, میں جانتا ہوں, آپ سب جانتے ہیں, ہر کسی کے گھر کے اندر ان کے گھر والے ماشاءاللہ پریگننٹ ہوئے ہیں, گریویڈنزا ہوتی ہے, حمل سے ہوتے ہیں, تو دیکھتے ہیں کہ پیٹ میں بچہ پل رہا ہوتا ہے. تو دنیا کا کوئی سائنٹسٹ نہیں جناب, چونکہ یہ سعودی عرب کے بادشاہ کا بیٹا ہے, یہ جناب امریکہ کے وائٹ ہاؤس میں رہنے والے کے بادشاہ کا بیٹا ہے, لہٰذا اس کی بیوی کو باہر سے تھوڑے سے میک ڈونلڈ کے جو ہے چپس پرووائڈ کرے نہیں. کوئی سوچ دیکھا آج تک کہ 9 مہینے ماں کی پیٹ کے کوک میں رہنے والا بچہ بظاہر باہر سے جانے کا کوئی راستہ نہیں. یہ بات بڑی اہم عرض کر رہا ہوں, سماعت فرمائیے. باہر ماں کی پیٹ سے جانے کا کوئی راستہ نہیں, کوئی کھڑکی نہیں, کوئی دروازہ نہیں اور کوئی پرووائڈ بھیجنے والا نہیں. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں نے تم سے وعدہ کیا تھا نا کہ میں رب ہوں,
اب دیکھو میں اپنے رب کو ثابت کرتا ہوں۔